کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شنکر بازار میں ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں مرکزی تنظیم تاجران کے صدر ظاہر شاہ، تاجر برادری، عوام نے بھی شرکت کی۔ ریلی تھانہ جبر سے سوابی بائی پاس تک نکالی گئی۔ کشمیر بنے گا پاکستان کی فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ اس موقع پر مرکزی تنظیم تاجران صدر ظاہر شاہ نے کہا، کشمیریوں کے ساتھ ہندوستان نے ظلم کی انتہا کر دی ہے، ہم اس کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ حیرانگی اس بات پر ہے کہ اسلامی سربراہ تنظیم اس اہم ایشو پر کیوں خاموش ہے۔ کشمیر میں 21 دنوں سے ایمرجنسی ناپس ہے، جہاں پر لوگوں کو مختلف قسم کا مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر مسئلے کو اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے۔